ਅਜੇ ਹੈ ਨਾ ਪੁੱਤਰ ਅਜੇ ਆ ਜਾਣਾ ਅਜੇ ਆ 10 ਕੀ ਜੋਗਾ 10 ਅਜੇ ਮੇਰਾ ਚਾਹੀਦੇ نعم Type C the center
그러다나 Santali! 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 Santali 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 جدا أنت تودك هذا. كذا نمبر أجيو. شكرا في كرنا خزانو ما ميرا چمن بهارا مي لوت ليا. وجرو. شكرا في كرنا خزانو ما ميرا چمن بهارا مي لوت ليا. ساتا دل دا لے کے اتار کر کے نوشر باز مکارا نے لوٹ لیا اسی مخلصا سچے پیارا والے سانو جھوٹے پیارا نے لوٹ لیا رئی لو نہ چودری اسد اللہ نو دشمنا دی بن گئے یار تے یارا نے لوٹ لیا مولا شاہ کی نے ملا جو تمہارے سامنے بگی ہے جناب چودری اسد اللہ صاحب نورا مریا اللہ ضلع گجرات والے دی انہاں دی چوک نے ستا میں کر 147 پھیرے اور بھگوان نے جو
تیسری پوزیشن جی بجالی بہن کے جناب محترم ملک عامر اقبال صاحب ملکہ 1000 روپیہ مبارک باد جی چوہدری شاہ صاحب کی طرفوں 1000 روپیہ چوہدری جاوید اقبال جٹ صاحب نے طرفوں مبارک باد جی جناب چوہدری جاوید اقبال جٹ صاحب کی طرفوں بھی مبارک باد 1000 روپیہ جی پجالی بنے گئے جناب محترم ملک عامر اقبال صاحب کا انہوں کے بعد جناب جوئی سجاد صاحب نور کا ردیف باغنیا